अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में घुटन और ज्यादा बढ़ गई है, चीजें और ज्यादा खराब होती जा रही है, मार धाड़ का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। साफी एक दफा फिर जेर अताब आ गए, बोलने वाली जुबानें बंद की जा रही हैं। पाकिस्तान के अंदर जो डिबेट को शुरू करवाते हैं, जो खबर देते हैं, उस खबर को, उस डिबेट को बाकायदे से रोकने की कोशिश की जा रही है। ऐसा महसूस हो रहा है कि कुछ बड़ा और बड़ा खौफनाक होने वाला है। लेकिन साथ साथ इमरान खान साहब ने एक ऐसा स्टेप लिया है, एक ऐसा इकदाम किया है जिसने सबको पाकिस्तान में हिलाकर रख दिया है। ताकतवर हिलकर रह गए, ताकत के बड़े बड़े अवान, उनकी चीखें निकली हैं। शहबाज शरीफ साहब का ऐसा महसूस हो रहा है कि तत्ते तवे के ऊपर वो जाकर बैठे हैं और उनकी भी हालत खराब हो गई है कि जनाब अब ये किस तरह से अब निकलें, क्या बात करें, क्या मामलात करें। इमरान खान साहब ने आईएमएफ को, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को, एक मल्टीलैटरल इदारे को खत लिखने के हवाले से जो बातचीत की है, उसके बाद बेचैनी और ज्यादा बढ़ गई है। लेकिन उससे पहले जो खबर है, खबर यह है कि पाकिस्तान के अंदर सबसे पहले ट्विटर बंद कर दिया जाता है, यानी एक्स को बंद कर दिया गया, यानी यहाँ पर डिबेट, डिस्कशन या खबरों तक जो आपकी रसाई थी उसको दबा दिया गया, उसको रोक दिया गया, मुकम्मल तौर पर कंट्रोल कर दिया गया। फिर जब मरियम साहबा ने हल्फ उठाना था, पंजाब असेंबली के अंदर महारानी साहबा ने आना था, और ये बंदूकों के साए में, यानी पंजाब असेंबली को चारों तरफ से पुलिस ने घेर लिया, बंदूकें निकल आई, और बंदूकों के साए में बताया जा रहा है पता नहीं कितने सैकड़ों की तादाद में पुलिस वहां पर चारों तरफ तैनात कर दी गई। तहरीक इंसाफ के लोगों को रोका गया, लेकिन मरियम साहिबा को प्रोटोकॉल देकर पंजाब असेंबली के अंदर तक पहुंचाया गया। और उसके बाद आपने देखा कि उन्हें बाकायदा से सलूट मारने के लिए, उन्हें खुश करने के लिए रात की तारीकी में पाकिस्तान की साफत के सूरज एंकर इमरान रियाज खान साहब को उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, उनके घर के अंदर घुसकर, और उनकी खवातीन के साथ, उनके घर वालों के साथ, उनके वालिदैन के साथ बदतमीजी की जाती है, बदसलूकी की जाती है। तो खुद ही अंदाजा लगा लें कि जो खातून वजीर आला बनने वाली है, जो खातून सबसे बड़े ओहदे के ऊपर सबसे बड़ी सूबे के बैठने वाली है, तो इसका मतलब बड़ा क्लियर है कि आपकी हर बंदे की वीडियोस बनेंगी। यानी आप सब ने नहा धोकर अब घूमना है, यानी सब ने, ब्यूरोक्रेट्स ने, सब ने नहा धोकर घूमना है, क्योंकि हर किसी की वीडियो बनेगी, हर किसी की ऑडियो रिकॉर्ड होगी, हर बंदा मारा जाएगा, जो भी बोलेगा उसे उठाया जाएगा। यानी इससे पहले हमने देखा कि मरियम साहब बकायदा एक पार्टी, यानी तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, उनके बारे में बकायदा से कह चुकी है कि तहरीक इंसाफ के साथ तो ऐसे सलूक करना चाहिए जैसे दहशतगर्दों के साथ करते हैं। दुनिया की 10वीं बड़ी सियासी जमात के बारे में वो ऐसी गुफ्तगू कर चुकी हैं। उसके बाद असद अली तूर साहब, असद अली तूर अगेन नौजवान प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, जो असद तूर अनसेंसर्ड के ऊपर जाकर अनसेंसर्ड गुफ्तगू करते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर खुलकर बोलते हैं, खुलकर बातचीत करते हैं। और कुछ गुज़श्ता कई दिनों से वो बाकायदा काजी फाइज ईसा साहब के रोल के ऊपर बातचीत कर रहे थे, उनके कॉन्डक्ट के ऊपर, और उनके आगे पीछे जो मखसूस किस्म के साफी घूमते रहते हैं। जो बताया जा रहा है, असद तूर साहब ने खुद रिपोर्ट किया था कि काजी साहब का मूड कैसा है, ये खबर भी वो कहीं और पहुंचाते हैं। यानी काजी साहब का मूड जाकर जांचते हैं कि काजी साहब आज किस मूड में हैं, वो मूड भी उठाकर कहीं और पर भेजते हैं। तो उनके बारे में गुफ्तगू कर रहे थे, उन्हें एफआईए ने बुलाया और 8 घंटे उस नौजवान को बिठाए रखा। 8 घंटे पाकिस्तान का साफी एफआईए की हिरासत में मौजूद रहा, बैठा रहा, और अभी तकरीबन जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो आधा घंटा पहले, यानी रात की तारीकी में, उन्हें छोड़ा गया है। तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें मामला किस तरफ जा रहे हैं। यानी काजी साहब ने एक दफा कहा था, जब असद तूर साहब उनके सामने बातचीत कर रहे थे, तो उन्होंने कहा था, असद तूर साहब हम बुनियादी हुकूक देकर छोड़ेंगे। तो काजी साहब ने आज देकर छोड़े बुनियादी हुकूक। यानी बुनियादी हुकूक ऐसा महसूस हो रहा है काजी साहब के नेड़े तेड़े भी नहीं गुजरे। तो एक ऐसा अजीब और गरीब मुल्क के अंदर माहौल, एक में देख रहा था ट्रेंड चलाया जा रहा है, अरेस्ट सिद्दीक जान, सिद्दीक जान साहब को भी अरेस्ट करवा दें। यानी ये भी कहीं ना कहीं पर सोच और ख्वाहिश मौजूद है कि सिद्दीक जान भी अरेस्ट होना चाहिए। सिद्दीक जान है वो जर्नलिस्ट है, ये वो नौजवान साफी है जिसने पाकिस्तानी साफत के अंदर जो स्टेटस को था, जो पाकिस्तानी साफत में कंट्रोल था, जो एलीट कल्चर था साफत का, उसको तोड़ा है इसने। इसने उसको पाश पाश किया है, और बहुत बड़े बड़े साफी जो बड़े पक्के मुंह बनाकर, टाई कोट पहनकर नौजवानों को सिर्फ डायरियां उठाने के लिए रखते थे, सिद्दीक जान ने उनके दरमियान में से रास्ता बनाया। और सिद्दीक जान आज भी बहुत सारे लोगों के पाकिस्तानी जर्नलिज्म के अंदर आइडियल समझे जाते हैं नौजवानों के लिए, कि जनाब इस लड़के ने, इस नौजवान ने अपना ओपिनियन बनवाया, लिहाजा हम भी आकर अपना ओपिनियन दे सकते हैं। तो सिद्दीक जान चूंकि क्रिटिक है रिजीम चेंज का, सिद्दीक जान चूंकि क्रिटिक है कंप्रोमाइज्ड शरीफ खानदान की पॉलिटिक्स का, लिहाजा उसे भी जेर एताब लेकर आए, उस पर भी इल्जामात लगा दें, उसे भी तकलीफ दें, उसके खानदान को भी तकलीफ दें, और उसे भी गिरफ्तार करवा दें। एक दफा इससे पहले भी रियासती जबर का उस बंदे ने सामना किया है, और उसे भी गायब किया गया था। यानी अजीब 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 तरीकाकार है, ये अजीब वारदातें जो पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं, दुनिया भर में नहीं होती। लेकिन यह बात अपने ज़हनों में रखें, साफियों पर अटैक ये सिर्फ इसलिए किया जाता है जब आपने किसी मुल्क के दिमाग के ऊपर, इंटेलेक्ट के ऊपर कंट्रोल करना हो ना, ज़हनियत को कंट्रोल करना हो, जब आपने डिबेट रोकनी हो, डिस्कशन रोकनी हो किसी मुल्क की, तो सबसे पहले आप साफियों को उठा लेते हैं, साफियों को खामोश करवा लेते हैं, आप साफियों की सबसे पहले जुबान बंद करवाते हैं, और उसके बाद मामलात को आगे लेकर चलते हैं। तब मरियम साहब आ गई हैं, पंजाब में वो आ गई हैं, हल्फ उन्होंने आज उठाया है, और नवाज शरीफ की उन्होंने तस्वीर उठाकर पता नहीं किसे पैगाम दे रही थी। पैगाम तो नहीं दे जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को मुल्क के अंदर लाया और उन्हें इबरत का निशाना बना दिया है, या पाकिस्तानी अवाम को पैगाम दे जिन्होंने उन्हें बिल्कुल रौंद कर रखा है।
اور ان کا مینڈیٹ تو دور کی بات ہے, یعنی ان کی سیاست کو انہوں نے بالکل تہس نہس کر کے رکھا ہے. ساتھ ایک اور خبر ہے, پاکستان بھر میں آج مساجد میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بیانات ہوئے, خطبے ہوئے ہیں اور ان کے حوالے سے تقاریریں کی گئی ہیں. بڑی سخت بات چیت اور گفتگو پاکستان کے مولویوں نے کی ہے. نہیں ہونی چاہیے, یعنی مذہبی مسئلے کو نہیں اس طرح سے اجاگر کرنا چاہیے, لیکن یہ معاملہ شروع بھی ایک پولیٹیشین نے, فضل الرحمان صاحب نے شروع کیا ہے. مولوی فضل الرحمان صاحب ظاہر ہے وہ بھی بہت زیادہ غصے میں, لیکن انہیں جب یہ ایک مذہبی چیز جس کے بارے میں شاید انہوں نے پڑھا نہیں, ٹھیک سے دیکھا نہیں یا انہیں بتایا نہیں گیا, جب ان کے سامنے آئی تو انہوں نے اسے اٹھا کر ایک پریس کانفرنس کروا دی. اور آپ اندازہ لگا لیں کہ بے شمار صحافی ان ساری چیزوں کا جو قاضی صاحب کے حوالے سے مولوی فضل الرحمان نے شروع کروائی ہیں, ان کا الزام عمران ریاض خان صاحب کے اوپر اور صدیق جان صاحب کے اوپر لگا رہے ہیں. یعنی یہ پاکستانی صحافت کا ایک معیار ہے, بلکہ صحافت نہیں ہے, یہ بہروپیے ہیں, یہ بہروپیے ہیں. اور یہ پاکستان کے اندر صحافت ہوئی نہیں ہے, یہ سارے بلیک میلرز ہیں, یہ سارے انٹرسٹ گروپس ہیں, یہ باقاعدہ سے مفادات لیتے ہیں, اور مفادات بھی ان کے یقین مانے پکوڑے اس موضوع کے ہوتے ہیں. پلاٹ لے لیا, گاڑی لے لی, کسی کا گھر لے لیا, کوئی ناکے پر کوئی موٹر سائیکل پر گزر رہا تھا صحافی تو اس کا راستہ کھلوا دیا, کسی کو سلوٹ مروا دیا, آموں کی پیڑیاں کسی کو بیچ دی. یہ اس کے اوپر سارے چلتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے یعنی انہیں بینیفٹ لینے کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے, بلکہ کچھ تو ایسے بھی ہیں جو اپنے بچوں کی جو فی وغیرہ ہوتی ہے وہ بھی باقاعدہ سے دلواتے ہیں. اب جو خبر ہے, جس خبر نے سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے, وہ خبر ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے. اب یہ بہت سارے صحافی رپورٹ کر رہے ہیں, خرم اقبال صاحب رپورٹ کر رہے ہیں, ٹویٹ کر رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کو خط لکھ دیا ہے. عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے, آج خط آئی ایم ایف کو چلا جائے گا, میں نے لکھا ہے اگر ایسے حالات میں ملک کو قرض ملا تو واپس کون کرے گا. یعنی خان نے بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ جسے بیک کرتی ہے, ملٹا لیٹرل ادارہ ہے دنیا کے مختلف ممالک کا, انہیں یہ خط لکھا ہے کہ پاکستان کو آپ پیسے تو دینے جا رہے ہیں, لیکن برائے مہربانی پہلے یہ بتائیں کہ یہ پیسے آپ کو واپس کون کرے گا. یعنی دنیا جو کہ بالکل پاکستان کے حالات کے اوپر انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں, انہوں نے کان بند کیے ہوئے ہیں, جب وہ روکڑا پٹ ان کر رہے ہیں تو خان یہ پوچھ رہا ہے جی روکڑا ڈال رہے ہیں آپ, ٹیکسز لگوائیں گے پاکستان کے اندر, مہنگائی کا طوفان برپا کروا دیں گے, پیسے واپس کیسے آئیں گے. یعنی عوام کو تو اتنے زیادہ ٹیکسز لگا کر آلریڈی نیچے گرایا ہوا ہے کہ جہنم ان کے لیے ملک کو بنایا ہوا ہے, لیکن پیسے آپ کو کون واپس دے گا. مغیث علی صاحب لکھتے ہیں, مزید قرض سے غربت بڑھے گی, جب تک سرمایہ کاری نہ آئے گی قرض بڑھتا جائے گا. سب سے پہلے ملک میں سیاسی استحکام لایا جائے. نواز شریف کی سلیکشن کے لیے اداروں کو تباہ کیا جا چکا ہے, عدالتیں نیب سب کچھ تباہ ہو گیا ہے تاکہ نواز شریف کو سلیکٹ کروایا جائے. مغیث علی اس کے بعد لکھتے ہیں کہ نواز شریف کے لیے پہلے مجھے زیرو کیا گیا, پھر انتخابات میں دھاندلی کروائی گئی تاکہ مجھے کسی طرح سے سائیڈ لائن کر دیا جائے. کمشنر راولپنڈی کے انکشافات سامنے آئے تو اسے ویگو ڈالا اٹھا کر لے گیا. کمشنر راولپنڈی کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کر دیا گیا. عمران خان کے اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کے لیے پہلے مجھے زیرو کیا گیا, اور یہ ساری کہانی ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے جو آئی ایم ایف کے بارے میں کہا, انہوں نے کہا کہ مزید قرض سے غربت بڑھے گی, اور آئی ایم ایف کو ہم خط لکھ رہے ہیں کہ جناب کہ آپ اگر پاکستان میں پیسے دیں گے, مزید جو اگلی جو میٹنگ ہونی ہے اپریل میں, اگر آپ مزید پیسے پور ان کریں گے تو پھر آپ کو یہ بنیادی طور پر پیسے واپس کون دے گا. اب یہ بات آپ سمجھیے کہ آئی ایم ایف اور یہ پاکستان میں جو 2024 کے انتخابات ہیں یہ کتنے زیادہ ضروری ہیں. فنچ انٹرنیشنل جو فنچ کی ریٹنگ کی ایجنسی ہے, انہوں نے جو گزشتہ دنوں رپورٹ دی تھی, انہوں نے بھی کھل کر یہ کہا تھا کہ جناب اس طرح سے آپ کے معاملات نہیں چلیں گے جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی پاکستان کے اندر نہیں آتی, جب تک معاملات ٹھیک نہیں ہوتے. یعنی جب تک مینڈیٹ کے حقدار کو نہیں ملتا تب تک حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. اب آئی ایم ایف کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ اگلی بات چیت ہم گفتگو پاکستانی حکومت کی ان شخصیات کے ساتھ کریں گے جن کے پاس مینڈیٹ ہوگا, یعنی مینڈیٹ لے کر آئیں. اب بین الاقوامی خبر یہی تھی کہ جناب مینڈیٹ تھیوز آ گئے, مینڈیٹ چوری کرنے والے ڈاکو آ گئے, ڈکیت آ گئے, لہذا ان ڈکیت کو کسی بھی طور پر یہ پیسے نہیں ملنے چاہیے. تو خان یہ کہہ رہا ہے کہ جناب سب سے پہلے بے شک آئی ایم ایف پاکستانی حکومت کے ساتھ نیگوشیٹ کرے, بے شک پاکستانی حکومت کے ساتھ ڈسکشن کرے, لیکن اس سے پہلے آئی ایم ایف کو چاہیے کہ یعنی وہ اسکروٹنائز کروائے, کہ اسکروٹنی کروائے کہ انتخابات 2024 کے حوالے سے کہ جناب یہ جہاں پر کس طرح سے حکومت بنی ہے اور کس طرح سے دھاندلا پھرا ہے. یعنی پاکستان کے اندر ایک طرف لوگ احتجاج کر رہے ہیں, سڑکوں کے اوپر موجود ہیں, لوگوں کو روٹی نہیں مل رہی, اور دوسری طرف یہ آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے قرض لے کر اور زیادہ ٹیکسز پاکستان کے عوام کے اوپر لگا دیں گے. یعنی آئی ایم ایف جو پیسے لیتا ہے یہ پاس سے تو نہیں لاتے, عوام کے اوپر ٹیکس لگا کے پیسہ لے کر آئی ایم ایف کو دیتے ہیں, تباہی اس ملک کے اندر نکل جاتی ہے. تو خان نے یہی سوال اٹھایا ہے کہ بے شک نیگوشیٹ کریں کسی حکومت کے ساتھ, لیکن اس کے ساتھ کریں جس کے پیچھے مینڈیٹ ہو. یعنی آئی ایم ایف کیسے پیسے دے سکتا ہے کیسی حکومت کو جو مینڈیٹ تھیوز ہو, جنہوں نے ڈاکہ مارا ہو, جنہوں نے چوری کی ہو. شہباز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے, وہ کہتے ہیں جناب یہ اس سے معاملات اور زیادہ خراب ہوں گے اور یہ عمران خان کے ملک دشمنی ہے. یعنی آپ آئی ایم ایف کے سامنے جا کر لیٹ جائیں, اور یہ ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ جا کر لیٹے ہیں, ہر 2-3 سالوں بعد جا کر لیٹے ہیں, اور یہ پیسے عوام کے خون پسینے سے نچوڑ کر انہیں دیں. اور آپ لوگ تو ٹھاٹے مار رہے ہیں, آپ لوگ تو پروٹوکول رہے ہیں. مریم صاحبہ کے آگے پیچھے گاڑیاں, یعنی ابھی تک وہ سی ایم بنی نہیں ہے, پہلے پروٹوکول دیا جا رہا ہے. ڈیزائنرز پہلے سے وہ انہیں ڈریسز بھیج رہے ہیں کہ کون سا ڈریس مریم نواز شریف پہنے گی. وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک دشمنی ہے. تو ملک دشمنی تو انہوں نے کیا ہے کہ جنہوں نے ملک کو یہاں تک پہنچایا ہے. آپ جا کر آئی ایم ایف کے سامنے لیٹ کر منتیں کر کے پیسے لے کر آئیں, اور جب پیسے لے کر آئیں تو پھر آ کر یہاں پر پریس کانفرنسز کریں. یعنی عجیب ملک ہے کہ جب اس سے پہلے جب یہ پی ڈی ایم بنی تھی
اس دوران جب IMF کے ساتھ ان کی نیگوشیشن کمپلیٹ ہوئی تو پریس کانفرنس کر کے کہا قوم کو مبارک ہو، IMF ہمیں قرضہ دینے کو تیار ہو گیا ہے. لیٹس سی کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں. اوبویس ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کا سٹیک ہے اس وقت، اور وہ پیسے دے گی یا نہیں دے گی، لیکن یہ لازمی طور پر یہ جو نیگوشیشنز ہو رہی ہیں اس کا امپیکٹ تو عمران خان کے خط کا پڑے گا، اور امپیکٹ شدید پڑے گا. اور عمران خان کی ڈیمانڈ ایک ہی ہے کہ جتنا پیسے آپ دے رہے ہیں لیکن کس حکومت کو دے رہے ہیں، لہٰذا برائے مہربانی پہلے ایک اسکروٹنی یا پھر ایک رپورٹ کسی بین الاقوامی ادارے سے، کسی مستند ادارے سے، کسی NGO سے کم از کم یہ رپورٹ لینے کے 2024 کے پاکستان میں انتخابات کیسے ہوئے تھے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.